वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से और इस वक्त हमारे पास एक ब्रेकिंग डेवलपमेंट बहुत ही अफसोसनाक सुनने में आई है। इस्लामाबाद डी चौक में इस वक्त हालात नून लीग की हुकूमत ने जानबूझकर बहुत ज़्यादा कशीदा कर दिए हैं। आप अपनी स्क्रीन पर ये मनाजिर देख सकते हैं लाइव। ये देखिए कि किस तरह से आंसू गैस, बदतरीन अंदाज में आंसू गैस शेलिंग और जलाओ घेराव का सा निज़ाम इन्होंने पैदा कर दिया है। वहाँ पर पुलिस को नून लीग की हुकूमत ने हुक्म दिया है कि आग लगानी शुरू कर दो और इस वक्त डी चौक में आग लगाई जा रही है जगह जगह पर। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट फैज़ान साहब, जिनसे हम पूछते हैं, वो वहाँ पर मौजूद हैं और उनकी दलेरी को सलाम कि वो इतने मुश्किल हालात में वहाँ से रिपोर्ट करें फील्ड से। फैज़ान साहब, क्या हालात हैं डी चौक में और ये क्या हो रहा है सब कुछ, ये क्या दरिंदगी है? और इंशाल्लाह वंडरफुल और ये वाली वाले जितने भी हैं सारे जी, ये देखिए नाज़रीन, सैफुल्लाह न्याजी साहब इस्लामाबाद डी चौक में, लेकिन हम इंशाल्लाह इनको पीछे पुश करते करते अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गए हैं और हम डी चौक की आखिरी प्लाजों के ऊपर और इंशाल्लाह खान साहब का जलसा ये करेंगे इंशाल्लाह बहुत। बदतरीन आंसू गैस शेलिंग का सा समा है नाजरीन। जानबूझकर आग लगाई जा रही है। नून लीग हुकूमत ये इल्ज़ाम इमरान खान पर आयद कर रही थी कि इमरान खान तोड़ फोड़ करने आ रहे हैं, जबकि सुबह से लेकर अब तक हमने देखा कि एक गमला तक नहीं तोड़ा पाकिस्तान की अवाम ने। और जैसे कि मैं सुबह भी बात कर रही थी कि ये इमरान खान ही नहीं, ये पूरी पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी मार्च है। ये सिर्फ इमरान खान का मकसद नहीं है एक आज़ाद खारजा पॉलिसी और एक आज़ाद पाकिस्तान, ये पूरी पाकिस्तानी कौम का बहुत बड़ा ख्वाब है कि कोई भी बैरूनी कुव्वत हमें कमतर समझकर हमें डिक्टेट करने की कोशिश ना करे। और आप देखें कि इस खुददार और गुयूर अवाम को किस तरह से आज़ादी का सपना देखने का कि ये सज़ा दी जा रही है कि दोबारा से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के उस दौर में पाकिस्तान को लेकर जाया जा रहा है कि जहाँ पर पाकिस्तान बनाने की जद्दोजहद हमारे आबाओ अजदाद, हमारे बुजुर्ग करते थे। इस वक्त आज पाकिस्तान को बचाने की जो एक कोशिश है, जो बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक सब कोशिश कर रहे हैं, उसमें हम देख रहे हैं कि कानून के रखवाले, पाकिस्तान में आइन और कानून के नफाज के जिम्मेदार आज वो किस बदतरीन अंदाज में जाती गुलाम बने हुए नजर आ रहे हैं हमें शरीफ खानदान के। और ये हमेशा से नाजरीन वतीरा रहा है। ये जो आपको स्क्रीन पर मनाजिर नजर आ रहे हैं, ये मॉडल टाउन मैसेकर जो हुआ था उस वक्त, इस वक्त जो हमें बहुत से यंग लोगों ने ज्वाइन कर रखा है लाइव ट्रांसमिशन में, उस वक्त जाहिर है कि वो आज से काफ़ी साल पहले छोटे होंगे या सियासत को इतना नहीं समझते होंगे। तो उस वक्त भी इसी बेदर्दी से हामला खवातीन के मुंह पर दिन दिहाड़े फायर करवाए थे राना सनाउल्लाह ने बतौर सूबाई वजीर कानून, द देन लॉ मिनिस्टर फॉर पंजाब। और आज वो पाकिस्तान के वजीर दाखिला बनकर अब पूरे मुल्क में मॉडल टाउन मैसेकर का एक बड़े मैसिव लेवल पर रेप्लिका एग्जीक्यूट करते हुए नजर आ रहे हैं। ये देखिए आंसू गैस शेलिंग, जगह जगह पर जो आग लगाने की कारस्तानी की गई है। मतलब पुलिस किस हैसियत से, किस कानूनी हैसियत से कर रही है, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। क्योंकि ख़ास तौर पे जब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान आज सुबह ये कैटेगोरिकली इस चीज़ पर फैसला दे चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पुरअमन एहतजाज करने की इजाज़त दी जाए, तो ये कौन होते हैं इस किस्म का तशद्दुद, एनार्की और कियोस फैलाने वाले? इमरान खान तो अभी इस्लामाबाद पहुंचे भी नहीं कि इन्होंने खुद ही जलाओ घेराओ की सी सूरत हाल शहर शहर में पैदा कर दी है। तो राना सनाउल्लाह साहब, अगर पाकिस्तान के शहर शहर में पाकिस्तानी अवाम ने 20-25 शहरों में भी धरना दे दिया तो फिर आप क्या करेंगे? पाकिस्तानी अवाम अब खामोश बैठने वाली नहीं। ये समझते थे कि कंटेनर्स लगाकर ये इमरान खान का रास्ता रोक लेंगे, ऐसा मुमकिन ना हो सका। इमरान खान माशाल्लाह बहुत तेज़ी से अपने एक वसीओ रीज़, अगर आप कहें कि बेशुमार
عوام پر مشتمل ان کا وہ قافلہ ہے، اس کا ہجوم بہت وسیع و عریض ہے، اور گاڑیوں کی تعداد جو ہے وہ جو فیلڈ پر رپورٹرز موجود ہیں بہت مشکل سے وہ رپورٹ کر رہے ہیں، انہیں خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں. وہ بتا رہے ہیں کہ ظاہر ہے، یہ آپ دیکھیے اسکرین پر مناظر آپ کو دیکھنے میں مل رہے ہیں کہ کیسے بہت ہی چونٹی کی رفتار سے یہ چل رہے ہیں. اس کے باوجود جو رکاوٹیں کھڑی کی گئی تھیں جس کی وجہ سے میں بھی ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ شاید آج یہ اسلام آباد نہ پہنچ سکیں، تو اب ایک امید بند چلی ہے کہ بھلے آدھی رات کو ہی پہنچے. لگتا ہے کہ عمران خان آج رات کو اسلام آباد انشاءاللہ اپنے اس ہیوج قافلے کے ساتھ پہنچ جائیں گے. یہ بہت ہی تاریخی مناظر ہیں ناظرین جو آپ کو اپنی سکرینز پر دکھائی دے رہے ہیں. بہت ہی آپ دیکھیے کہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے پاکستان کا کہ جہاں پر قانون کے رکھوالے جنہوں نے عوام کو قانون کی آڑ میں چھپا کر مجرموں سے، دہشت گردوں سے پناہ دینی تھی، وہ کیسے ظالم نکلے کہ وہ آج خود پاکستان کی عوام پر حملہ آور ہو رہے ہیں. اٹک میں ہم نے دیکھا جو میدان جنگ بنا رکھا تھا انہوں نے، وہ بھی الحمدللہ اللہ کی مدد سے پاکستان کی عوام نے خود بڑی دلیری اور جرأت کے ساتھ تمام تر کنٹینرز، تمام تر رکاوٹیں اکھاڑ پھینکی اور انتہائی پرامن انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں. یہ دیکھیے جی، یہ عوام کو جان بوجھ کر ایک منتشر کرنے کی جو اسٹریٹجی ہے آپ کو سکرینز پر نظر آ رہی ہے. دھواں ہی دھواں ہے، آنسو گیس شیلنگ ہے. یہ میرا تو روز کا یہ راستہ ہے، میرا تو جی روزانہ ہی میں یہاں سے گزرتی ہوں. یہ ڈی چوک ہے جو آپ کو مناظر نظر آ رہے ہیں. یہاں پر عمران خان نے اعلان کر رکھا ہے کہ یہاں میں آؤں گا. اب آپ دیکھیے کہ عمران خان نے جب پہلے سری نگر ہائی وے، کشمیر ہائی وے کا کہا تھا کہ میں وہاں پہ آؤں گا، تو شکر ہے کہ وہاں پر نہیں انہوں نے آگ لگا دی کہ اللہ معاف کرے پتہ نہیں کیا پاکستان کو بنانا چاہ رہے ہیں. اور مجھے تو وہ 2019 کا ناظرین منظر یاد آ رہا ہے جب 5 اگست کو آرٹیکل 370 اور 35A کو بھارتی کانسٹیٹیوشن سے ایبروگیٹ کیا گیا تھا. مقبوضہ کشمیر کا جو ایک خاص سٹیٹس تھا اس کو بہت بری طرح سے ریووک کیا گیا تھا. سو آج بالکل انہی خطوط پر پاکستان کی پولیس کو امپورٹڈ حکومت استعمال کر رہی ہے پاکستان کی عوام کے خلاف، جس طرح کشمیر میں مظالم ڈھائے گئے تھے بھارتی فوج کی جانب سے. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ باوجود اس کے کہ مشکل ترین حالات ہیں، مشکل ترین وقت ہے، اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ لوگ بہت جوش و خروش کے ساتھ نکل رہے ہیں. یہ دیکھیں جی، یہ آگ لگائی ہے انہوں نے، یعنی اپنا ہی گلشن جلا رہے ہیں. پورے ملک کو یہ آگ لگا رہے ہیں، جلا رہے ہیں. کس لیے؟ کہ لوٹی ہوئی دولت کا حساب نہ دینا پڑے. یہ جو ہتھیا کر انہوں نے اقتدار لیا ہے، امپورٹڈ حکومت جو بنی ہے، بیرونی قوتوں کے اشارے پر کٹھ پتلیاں جو ہیں، ان کو اب ان کرسیوں سے چمٹے رہنے کی جو عشق ہے وہ ان کو مجبور کر رہا ہے کہ اس پورے ملک کو یہ آگ لگائیں. ان کی سوچ پر خاک، ان کے منہ میں خاک. اور یہ دیکھیے یہ بہت بڑا قافلہ ہے ماشاءاللہ جو عمران خان کی قیادت میں اس وقت اسلام آباد کے لیے رواں دواں ہے. اگرچہ بہت ہی چونٹی کسی رفتار سے چل رہے ہیں، لیکن چونکہ عمران خان کے دلیر کارکنان نے اور پاکستانی عوام نے بڑی جرأت اور دلیری کے ساتھ وہ تمام تر رکاوٹیں عبور کی، وہ تمام تر رکاوٹیں اکھاڑ پھینکی. سو مچ سو کہ بہت ساری جگہوں سے تو پولیس کی بھی بھاری نفری کو پسپا ہو کر جانا پڑا. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے اور جانتے ہیں کہ وہ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کر رہے ہیں. یہ دیکھیے جی، آنسو گیس شیلنگ. آنسو گیس کسی بھی انسان کی صحت پر بہت ہی مضر اثرات مرتب کرتی ہے، اور ایگزیکٹلی اسی مقصد کے لیے رانا ثناء اللہ جو ہیں اس وقت شہر شہر یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آنسو گیس شیلنگ کے ذریعے پاکستانی عوام کو دور رکھا جائے اسلام آباد سے، کہ کہیں وہ اپنا حقیقی آزادی کا حق نہ مانگیں. یعنی کیسی بدقسمتی ہے خواتین و حضرات کہ جہاں لوگ، قومیں ایسے موقع پر یکجا ہو کر آزادی طلب کرتی ہیں، اور دنیا سے یہ بیسیکلی یاد رہے یہ پاکستانی عوام پاکستان کے اندر موجود کسی سے آزادی نہیں مانگ رہی. ہم اس وقت کس چیز کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں پوری پاکستانی قوم؟ کہ بیرونی قوتوں کا جو غیر ضروری
इन्फ्लुएंस है पाकिस्तान पर, उससे हमें आज़ादी चाहिए। हम एक आज़ाद मुल्क बने थे 1947 में माशाल्लाह, और हम चाहते हैं कि हम हकीकी मानों में, लिटरली इन द लिटरल सेंस ऑफ द वर्ड, आज़ाद हों। हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद। ये छोटे छोटे जो बच्चे आपको नज़र आ रहे हैं, ये एक आज़ाद खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी के तलबगार हैं। ये इमरान खान के साथ मिलकर कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट। और ये जो आपको आग लगी हुई आप देख रहे हैं, जो इन्होंने इस्लामाबाद के डी चौक पर बदतरीन अंदाज में आग लगवाई है पुलिस से, राना सनाउल्लाह ने, ये दरअसल इनके ख्वाबों को आग लग चुकी। ये राना सनाउल्लाह के ख्वाब जल रहे हैं, जो इन्होंने सोचा था कि हम कम से कम 1.5 साल तो आकर मिलकर खूब लूटेंगे और वो तमाम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स और ओवरसीज पाकिस्तानीज का वोटिंग राइट सब कुछ हम रिवर्स कर देंगे। तो पाकिस्तानी अवाम चूंकि अपने हक के लिए नाज़रीन अब ये और तो कुछ कर नहीं सके। जाली मुकदमात, जाली FIRs, जाली ये जितनी भी इन्होंने हथकंडे आजमाने की कोशिश की, उससे ये पाकिस्तानी अवाम को नहीं रोक सके। अभी थोड़ी देर पहले मैंने कराची में एक बहुत ही खूबसूरत मंजर देखा, जहां राना सनाउल्लाह से कुछ देर कबल ताना दे रहे थे इमरान खान को कि आपके साथ तो कराची से कोई निकला नहीं। बेशुमार अवाम काफिले की सूरत में तो इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है ही, लेकिन आंसू गैस, बदतरीन शेलिंग और फिर जो पथराव कर करके लोगों को डिस्करेज कर रहे थे, वहीं सड़क के किनारे पर हमने देखा कि एक पढ़ी लिखी खातून अपने घर से निकल आई, अपने 2 साल के और 1 साल के बच्चे को गोद में उठाए हुए, और उनका कहना था कि अगर आज हम इनकी गुंडागर्दी से डर गए, अगर आज हमने स्टेप बैक कर लिया, आज हम घबरा गए, तो हमारी आने वाली नस्लें भुगतेंगी। सो पाकिस्तानी अवाम इस वक्त बड़ी दलेरी के साथ इमरान खान की क़यादत में पहुंच रही है और पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से पहुंच रही है। सो बड़े तारीख़ी मनाज़िर हैं नाज़रीन, बड़े ही ये डिफ़ाइनिंग मोमेंट है पाकिस्तान की तारीख़ में। पहली मरतबा पाकिस्तानी अवाम ने फ़ैसला कर लिया है कि इंशाअल्लाह ये मुल्क ऐसे ही नहीं चलता रहेगा, ये अब ऐसे वैसे की बात नहीं चलेगी। अब पाकिस्तान बिल्कुल उन खतूत पर चलेगा इंशाअल्लाह कि जैसे कोई भी मुहज़्ज़ब मुआशरा चलता है, जैसे कोई भी डेवलप्ड वर्ल्ड का अच्छा डेवलप्ड मुल्क इज्जत और आबरू के साथ, लेवल हेडेड अप्रोच के साथ चलता है, दुनिया से इज्जत कमाता भी है और इज्जत करता भी है। अब ये नहीं हो सकता कि हम खुद को कमतर समझें। ये देखें जी, ये स्क्रीन पर आप मनाजिर देख रहे हैं, ताज़ा तरीन मनाजिर हैं। डी चौक इस्लामाबाद में आग लगवा दी है राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ ने। अपनी तखरीब काराना सोच को बरूए कार लाते हुए उन्होंने पाकिस्तान के कैपिटल को जलाना शुरू कर दिया है। और ये देखें जी, ये काफिला है और ये बड़ी दिलचस्प एंगल से आपको ये देखें, आप देख भी सकते हैं। प्रोड्यूसर साहब अगर आप दिखा सकें कि किस तरह से ये इमरान खान के काफिले में ये कितनी रुकावटें इसमें डालने की कोशिश की गई, लेकिन उन रुकावटों को साइड पे करके इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। सो अगर सूदो ज़ियां का हिसाब लगाया जाए तो आज के दिन में शहबाज शरीफ साहब ने सिवाय ज़िल्लत और रुसवाई कमाने के और सिवाय सरकारी इमलाक को आग लगाने के, उस कैपिटल को आग लगाकर जलाने के अलावा जिसका इन्हें महीना पहले इम्पोर्टेड ही सही एक जिम्मेदारी दी गई, सो आज उन्होंने इस जिम्मेदारी का जनाजा निकाल दिया है और आज खुद ही उन्होंने आग लगा दी है पूरे शहर को। सो ये बहुत ही जहाँ एक तरफ इंतहाई हौसला अफजा मनाजिर हैं कि पाकिस्तानी अवाम अपनी खुदी और ख़ुद मुख्तारी के रिवाइवल के लिए निकल रही है, और ये देखें कैसे नैरो पैसेज से निकल रही है, कितना छोटा सा रास्ता है और इससे लोग निकल के अपना रास्ता बना रहे हैं ताकि वो इस्लामाबाद पहुंच सकें और अपना एहतजाज रजिस्टर करवा सकें। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह ने डी चौक पर आग लगा दी है। तो ये किस मुंह से ख़ुद को इस मुल्क का हुक्मरान या इस मुल्क का रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं? किस मुल्क से ये किस मुंह से ये इस मुल्क की तर्जुमानी करने के दावेदार हैं? आज शहबाज शरीफ प्रैक्टिकली ये हक खो चुके हैं कि वो पाकिस्तान पर मज़ीद हुक्मरानी करें। और मरियम नवाज़ को मैं अभी सुन रही थी थोड़ी देर पहले, वो फरमा रही थी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की धज्जियां उड़ा दी हैं PTI ने, इमरान खान ने।
تو میں ذرا ناظرین یہ تھوڑی سی بات آپ کو بتاتی چلوں کہ سپریم کورٹ کا آج فیصلہ آیا کیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ کیا کہ پی ٹی آئی کو ایک پرامن احتجاج کرنے کی اجازت ملنی چاہیے، جو کہ ان کا ایک فنڈامنٹل کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، جس کی دھجیاں رانا ثناء اللہ نے ریاستی اداروں کا ناجائز استعمال، غیر قانونی اور غیر آئینی استعمال کرتے ہوئے اڑا دیں، اور اس کے بعد الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے کے مصداق مریم نواز پاکستانی قوم پر اس قدر بدترین آنسو گیس، شیلنگ، تشدد، پتھراؤ، مار پیٹ کروانے کے بعد، گرفتاریاں کروانے کے بعد، خواتین کو کیا جرت ہے سرگودا کے ایس ایچ او کی کہ وہ ایک پاکستانی خاتون، عزت دار خاتون کے آگے پستول تان دے کہ تم آگے آؤ تو تمہیں گولی مار دوں گا. اس حد تک سسٹم کو ابیوز کرنے والے لوگ کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ جی عوام آئین کا احترام نہیں کر رہی؟ یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جن کو جب سوال کیا گیا کہ آپ اپنی کرپشن کا حساب کتاب دیں تو فرمایا کہ یہ ہماری ہراسمنٹ ہو رہی ہے، اور نیب سرکاری املاک پر پتھراؤ کر کے یہ چلے گئے. سو کہاں ایک یہ آپ عمران خان کے مناظر دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کا قافلہ کتنے پرامن طریقے سے ماشاءاللہ جا رہا ہے، کوئی پتھراؤ نہیں کیا جا رہا، کوئی حالانکہ کہا جاتا ہے کہ سیلف ڈیفنس میں آپ بھی جواباً پتھراؤ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی پتھر مارے تو دین بھی اجازت دیتا ہے اور پاکستان کا آئین اور قانون بھی کہ آپ جواباً پتھراؤ کر سکتے ہیں. لیکن عمران خان نے سختی سے اپنے لوگوں کو منع کر رکھا ہے کہ ہم نے کسی قسم کے انتشار کا حصہ نہیں بننا، بھلے حکومت جتنا مرضی کوشش کرے. سو میں امید کرتی ہوں کہ یہ مجبور نہیں کریں گے پاکستان کی عوام کو کہ وہ قانون کو پھر ہاتھ میں لے لے. قانون کے رکھوالے جب پاکستانی عوام پر پستولیں تان کر کھڑے ہو جائیں تو پھر اس ملک کا کیا فیوچر ہے. لیکن ایک بات جو انتہائی حوصلہ افزا ہے وہ یہ کہ ماشاءاللہ جو آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے ایک زبردست قافلہ عمران خان کی قیادت میں اسلام آباد آ رہا ہے. یہ دیکھیں موٹر سائیکلز پر بھی نوجوان جا رہے ہیں، کوئی وینز میں ہیں، کوئی اوپر چڑھا ہوئے وینز کے، کوئی بمشکل کسی کو سیٹ ملی بیٹھے. یہ دیکھیں نوجوان بھاگتے ہوئے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. تو اس جذبے کو تم کیسے مات دو گے؟ جو عورت اپنے 1 سال 2 سال کے بچوں کو گود میں اٹھائے سڑک پر نکل آئی ہے کہ میں آج اگر ان کی غنڈہ گردی کے آگے میں نے گیون کر دیا اور میں نے کوئی اس پر ریٹیلیٹ نہ کیا، اپنے ملک کی خاطر کھڑی نہ ہوئی، تو میری آنے والی نسلیں اس کو بھگتیں گی اور بہت سخت ان کو قیمت چکانی پڑے گی. تو یہ بہت ہی ڈیسائسو اور بڑے ڈیفائننگ مومنٹس ہیں. کیا خوبصورت پاکستان کا جھنڈا ہے ماشاءاللہ. دیکھیں کہ کس آب و تاب سے چمک رہا ہے، اور آج پاکستان کی تمام سڑکیں پاکستان کے جھنڈے سے ماشاءاللہ جگمگا رہی ہیں. سو ایسے میں حکومت اگر ذرا سے بھی عقل مند ہوتی تو یہ کہتی کہ ٹھیک ہے، سال سوا سال کے اقتدار کو ہم نے لے کر کیا کرنا ہے اگر ساری عوام ہی ہمارے خلاف کھڑی ہو گئی ہے. اور یہ دیکھیں اگر تو اس ملک میں ہم واقعی کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے تو جمہور آج زندہ ہو گیا ہے. جمہور لفظ سے نکلا ہے لفظ جمہوریت، اور جمہور کا مطلب ہوتا ہے عوام. تو اگر ساری عوام ان کے خلاف کھڑی ہے تو یہ کون ہوتے ہیں جو عوام پر اس قسم کی دہشت گردی اور اس قسم کی یہ تشدد کے مظاہرے کریں اور اس طرح سے ان کو ٹارچر کریں؟ سو اگر ان میں ذرا سی بھی کامن سینس ہوتی تو یہ کہتے کہ ٹھیک ہے. اگر یہ کانفیڈنٹ ہوتے تو یہ کہتے کہ ٹھیک ہے، آ جاؤ میدان میں عمران خان. ہم تو آپ کو کہا کرتے تھے کہ آپ ہیلمٹ پہن کے نکلا کیجئے گا اقتدار کے بعد، لوگ تو آپ کو انڈے ماریں گے. لیکن یہ کیا ہوا کہ لوگ آج عمران خان جہاں جاتے ہیں ان کے ساتھ سیلفیز لیتے ہیں، ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، محبت کے نذرانے پیش کرتے ہیں، بچوں سے لے کر بزرگ تک ان سے محبت کے پیغامات شیئر کر رہے ہیں، جبکہ انڈے دوسری طرف پڑنا شروع ہو گئے ہیں. سو ابھی بھی وقت ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز فوری طور پر کروانے کی اناؤنسمنٹ کی جائے. یہ پوری پاکستانی قوم جو اپنے جلوس کی صورت میں پورے پاکستان کے کونے کونے سے آ رہی ہے، یہ کوئی خدا نخواستہ انتشار کے لیے یا کسی کو تنگ کرنے نہیں آ رہی. ان کا مطالبہ بہت سمپل ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشنز چاہیے، فوری صاف شفاف انتخابات چاہیے، پھر بھلے کوئی بھی جیت جائے. یہ فضل الرحمان کی طرح نہیں ہے جو کہیں کہ ہمیں اقتدار کا مسند دیا جائے، میں وزیر اعظم بننا چاہتا ہوں. عمران خان تو کہتے ہیں کہ میرے جوتے کی نوک پہ ہے وزارت عظمیٰ.
میرے ملک کو شعور آ گیا, میری قوم کو جو شعور آ گیا ہے, میرے لیے یہی سب کچھ ہے. جی ناظرین, یہ بڑے زبردست مناظر آپ نے دیکھے. اسلام آباد کی طرف خان صاحب کا قافلہ رواں دواں ہے اور پاکستان کے ہر شہر سے یہ قافلہ اسلام آباد اس وقت پہنچ رہا ہے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے, کہیں جائیے گا مت, ہمیں دوبارہ سے جوائن کیجیے گا. ہم آپ کے پاس فریش اپڈیٹس لے کر آئیں گے. حقیقی آزادی مارچ ہے, پورے پاکستان کی آواز.